ہم کہتے ہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا، آسمان چھوٹے اللہ بڑا، اللہ بھی ہنستا ہوگا کیسے بے وقوف ہیں، خالق اور مخلوق مقابلہ کر. او بھائی چوہا چھوٹا ہاتھی بڑا یہ تو ٹھیک، چڑیا چھوٹی عقاب بڑا یہ تو ٹھیک، دریا چھوٹا سمندر بڑا یہ ٹھیک، انگلینڈ چھوٹا فرانس بڑا یہ ٹھیک، فرانس چھوٹا امریکہ بڑا یہ تو ٹھیک، یورپ چھوٹا ایشیا بڑا ٹھیک ہے، چونکہ دو محدود چیزیں ہیں، ایک بڑی ہے ایک چھوٹی ہے، یہ اس میں تو نسبت قائم کرنا ٹھیک ہے. لیکن ہمارے تبلیغ والے بھی کہہ رہتے ہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا، آسمان چھوٹے اللہ بڑا، دکان چھوٹی اللہ بڑا. اللہ خوش ہوتا ہوگا، جو اللہ کو یہ بھی پسند ہے، پٹھی سدھی میرا نام تلے نا نام لو، اللہ کے گیت گاؤ، الٹے گاؤ سیدھے گاؤ، اللہ کو بہت پسند ہے، بہت پسند ہے. سب سے زیادہ جو اللہ کو پسند ہے اپنی تعریف. حسن بصری رحمت اللہ علیہ کا فرمان ہے، اللہ کو سب سے زیادہ اپنی تعریف پسند ہے، اس لیے قرآن کی پہلی سطر میں کہا الحمدللہ رب العالمین، اے میرے بندوں میری تعریف ہی کرتے رہنا، میری تعریف کرتے رہنا. اللہ اکبر کا یہ مطلب نہیں زمین چھوٹی اللہ بڑا ہے، ٹھیک ہے صحیح، اکبر کے لحاظ سے ٹھیک ہے، آسمان زمین عرش فرش لوح قلم کرسی چاند تارے سورج سیارے عرش فرش جنت جہنم مشرق مغرب شمال جنوب، اللہ کے لیے کیا چیز ہے، کیا چیز. لا تدرکہ الابصار وَهُوَ يُدْرِكُ الْأَبْصَارِ وَهُوَ اللَّطِيفُ الْخَبِيرُ وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ لَا تَرَاهُ الْعُيُونُ آنکھوں سے دور وَلَا تُخَالِطُهُ الظُّنُونُ خیال کی دنیا سے دور لَا يَصِفُهُ الْوَاصِفُونَ انسانوں کی تعریف سے بالا تر کوئی اس کی تعریف کا حق ادا کر نہیں سکتا. لا تغیره الحوادث زمین کے حادثات اس پر اثر انداز نہیں ہوتے. ولا یخش الدوائر دنیا کے انقلاب سے وہ ڈرتا نہیں ہے، دبتا نہیں.